अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। इस कदर महंगाई और इतना बड़ा कुंबा वक्त चू तू कट रहा था और अब्बा बेचारे एक कमज़ोर बैल की तरह सख्त मशक्क़त करके कम्बे बड़ा जकड़ा घसीट रहे थे। मुझे पढ़ने का शौक़ था लेकिन वालिदैन तालीम दिलवाने से माजूर थे। मैं जब मोहल्ले की लड़कियों को स्कूल जाते हुए देखती तो दिल से आह निकल जाती। एक रोज़ किताब लिए बैठी थी कि आंखों से आंसू जारी हो गए। दरअसल ख्यालों ही ख्यालों में मैं बहुत दूर निकल गई थी। सोच रही थी कि शायद मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा सूरज ही नहीं जो कभी मुझे स्कूल की जानिब जाते हुए देखेगा। वालिद साहब अपने कमरे के दरवाजे पर खड़े मेरी मैयत देख रहे थे। मैंने जल्दी से आंसू पोंछ लिए कि कहीं उनको कोई गलत फहमी न हो जाए। उन्हें रोने का सबब बताते हुए कहा कि मैं स्कूल जाना चाहती हूँ, तालीम हासिल करना चाहती हूँ। आपने मुझे दूसरी जमात से हटा दिया था, वही किताबें बार बार पढ़ती रहती हूँ और सोचती रहती हूँ कि मेरे स्कूल जाने की ख्वाहिश कभी पूरी न होगी। काश मेरे इतने वसाइल होते कि तुमको पढ़ा सकता। तुम लोगों की रोज़ी रोटी भी मुश्किल पूरी कर पाता हूँ। अगर घर पर रहकर पढ़ सकती हो तो मैं तुमको अपने दोस्त के बेटे की किताबें ला देता हूँ। वो बच्चा अब तीसरी पास कर चुका है, उसके पास पिछली जमात की किताबें पड़ी हुई हैं। मैंने ये भी मंजूर कर लिया। अब्बा जान ने मुझे किताबें ला दी। घर के काम से फरागत पाकर मैं इनको पढ़ने बैठ जाती। बड़े भाई 8वीं पास कर चुके थे। वो रोज़ शाम को घंटा आधा घंटा पढ़ा दिया करते थे, बाकी खुद कोशिश करके पढ़ती। इसी थोड़ी सी मदद से बहुत कुछ सीखने लगी और फिर पढ़ाई लिखाई आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिमाग की गिरफ्त में आ गई। एक वो दिन भी आया जब मैंने मैट्रिक के इम्तिहान की तैयारी मुकम्मल कर ली। इसमें अब्बा ने भी मदद की। जब वक्त मिलता मुझे पढ़ाने बैठ जाते थे। मैंने इम्तिहान दिया और अच्छे नंबरों से कामयाब हो गई। अब तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। इस कामयाबी पर घर में सबसे ज़्यादा मसरूर अब्बा जान थे। जब उन्होंने मेरी मेहनत और तालीम से इतनी मोहब्बत देखी तो घर की बैठक को किराए पर उठाकर मेरा दाखिला कॉलेज में करवा दिया। मैंने अब और ज़्यादा संजीदगी से पढ़ाई को मकसद ज़िंदगी बना लिया। जानती थी कि अगर इंटर में नुमाया कामयाबी हासिल न होगी तो आगे तालीम जारी न रख सकूंगी। कॉलेज हमारे घर से काफ़ी दूर था, मगर ये मुसाफत भी मेरे लिए गिर रहा थी। जब सेकंड ईयर में थी, एक रोज़ कॉलेज से छुट्टी के बाद चंद सहेलियों के साथ बस स्टॉप पर आई। स्टॉप पर काफ़ी भीड़ थी, बसें खिंचाखींच भरी हुई आ रही थी। खुदा खुदा करके एक बस में जगह मिली, बड़ी मुश्किल से सवार हो गई। 2-3 बस स्टॉप गुजर गए तो भला आखिर बैठने को जगह मिल गई। तभी एक उडेर उम्र औरत सवार हुई। खवातीन की सीटों पर थी। वो ज़रा भारी भरकम थी, खड़े रहकर अपना आपा संभालने जा रहा था। हाथ में काफ़ी बड़ा बैग भी था जिसको बहुत एहतियात से उठाए हुए थी। वो मेरे नज़दीक ही खड़ी थी। जब बोझ न संभाल पाई तो बैग को किताबों के ऊपर मेरी गोद में रख दिया और बोली, बच्ची ज़रा ये बैग संभाल कर रख लेना, मुझे चलती बस में खड़े रहने से दचके लग रहे हैं। मैंने बैग पकड़ लिया। रश बहुत था। मैं देख रही थी कि औरत बेचारी बहुत तकलीफ में खड़ी सफ़र करने पर मजबूर थी। ऐसे में उसका सामान पकड़कर मुझे रूहानी खुशी हुई कि चलो थोड़ी देर के लिए ही इस बेचारी का बोझ हल्का कर दिया। अगले स्टॉप पर औरतों का एक नया रेला आया। कुछ उतर गई, नहीं ज़्यादा चढ़ आई। अब रश पहले से ज़्यादा हो गया। यूँ स्टॉप दर स्टॉप बस चलती रही। औरतें उतरती और चढ़ती रहीं। जब मेरा स्टॉप नज़दीक आया तो मैंने भीड़ में बड़ी भीड़ को तलाश किया कि उनका बैग उनको थमा दूँ। तमाम औरतों पर नज़रें दौड़ाई मगर वो कहीं नज़र ना आई। मैं परेशान हो गई। पीछे घूमकर मर्दाना सीटों की तरफ देखा, वहाँ भी कोई औरत मौजूद न थी। मेरी मंजिल करीब आ चुकी थी और किसी की अमानत मेरे पास थी। जब इस औरत को पाने में नाकाम हो गई और बस भी रुक गई तब औरतों से पूछा कि ये बैग आप में से किसी का तो नहीं, क्योंकि मुझे तो किसी मुसाफिर औरत ने पकड़ाया था। किसी ने भी हामी न भरी। मैंने उतरते हुए बैग कंडक्टर को दिया और बता दिया कि ये बैग एक मुसाफिर औरत ने मेरी गोद पर रख दिया था क्योंकि उसे सीट न मिली थी। उतरते वक्त शायद वो मुझसे वापस लेना भूल गई है। मुमकिन है कि आप लोगों से राब्ता कायम करने में कामयाब हो जाए। ये अमानत तुम ही रख लो। कंडक्टर ने बैग ले लिया और मैं हल्की फुल्की होकर घर की तरफ चल दी। अभी चंद कदम चली थी कि कंडक्टर ने आवाज़ दी, ए लड़की ठहरो। बस रुकी हुई थी और वो बैग उठा ले लपक कर मेरी तरफ आ गया। ये वापस लो अपना बैग। मैंने पलट कर देखा तो वो मेरे हाथ में बैग थमाते हुए बोला, किस कदर चालाकी से ये लड़कियां दूसरों को बेवकूफ़ बनाती हैं। किधर है तेरी वो बड़ी बीबी, और ये देख क्या है इसमें।
اس نے بیگ کی کھلی ہوئی چین سے مجھے دکھایا۔ ایک نوزائیدہ بچہ سفید کپڑے میں لپٹا پڑا تھا، شاید اس کو کسی دوا سے بے ہوش کیا گیا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں مگر گرمی کے باعث کھسمسا رہا تھا۔ میں یہ دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ بے اختیار میرے منہ سے نکلا، بھائی اللہ کی قسم یہ میرا بچہ نہیں۔ لیکن کنڈکٹر شور مچانے لگا، لڑکی تو مجھے پکڑوانا چاہتی ہے، یہ دھوکہ کسی اور کو دینا۔ میں نہیں کر رہی تھی، یہ میرا بیگ نہیں ہے۔ مگر نکات خانے میں طوطی کی آواز کون سنتا؟ لوگ اکٹھے ہونے لگے۔ خدا جانتا ہے کہ وہ لمحات میرے لیے کس قدر قیامت خیز تھے۔ دماغ میں بنور کیسی کیفیت تھی، جسم میں خون کی گردش تھم گئی تھی اور میں بت بنی کھڑی تھی۔ پسینے کے قطرے میرے چہرے پر لکیروں کی صورت بہنے لگے۔ مداری کی طرح کنڈکٹر بیگ اٹھائے جیسے ڈگڈگی بجا رہا تھا۔ لوگ چاروں طرف جمع تھے اور میں ان باسختہ درمیانوں میں کھڑی تھی جیسے کوئی تماشے کی چیز تھی۔ لوگوں کے طرح طرح کے فکروں سے میرے کان چھلنی ہو رہے تھے۔ مجھے لگا تھا کہ یہ اس معصوم موجود کے ساتھ مجھے بھی سنگسار کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اتنا شور تھا کہ کان میں پڑی آواز سنائی نہ دے رہی تھی۔ مرد مسافر بھی اتر کر آ چکے تھے۔ ایسے ماحول میں اپنی صفائی کیسے پیش کر سکتی تھی؟ اور میری بات کو سنتا بھی کون؟ ہجوم کو تو جیسے بنبنانے اور بہانت کی بات کرنے کا موقع مل گیا تھا۔ ان کے الفاظ تھے کہ آتش اسلحہ جو مجھ پر فکروں اور سوالات کی صورت برس رہا تھا۔ گویا اس ہجوم میں کوئی ایک بھی با فراست اور عقل والا شخص نہ تھا جو سب کو خاموش کروا کے طریقے کی بات کرتا۔ مجھ کو احساس نہیں تھا کہ کتنی دیر تک اس جم گفیر میں کھڑی رہی۔ میری روح فنا اور ہر احساس جینے مند ہو گیا۔ صرف ایک شرمندگی کے سوا لوگ کہہ رہے تھے کہ لڑکیاں اسی لیے تو تعلیم حاصل کرتی ہیں۔ تبھی وہ پولیس والے اور ایک لیڈی کانسٹیبل ہجوم کو چیرتے میرے قریب آ گئے۔ انہوں نے آتے ہی میرا نام اور پتہ پوچھا۔ میری زبان کنگ ہو چکی تھی اور آنسو بہہ رہے تھے۔ اب میں آگے پولیس والوں کے درمیان اور لوگ ہمارے پیچھے۔ گھر سامنے موڑ مڑتے ہی تھا۔ ہم گھر پہ پہنچے۔ پل بھر میں یہ خبر ایک بم کی طرح محلے میں پھٹی کہ یہ کنواری لڑکی کی اپنا بچہ کہیں پھینک رہی تھی کہ لوگوں نے پکڑ لیا اور پولیس کو فون کر کے بلوا لیا۔ محلے کی عورتیں حیرت سے ڈوبی کنگ کھڑی تھی اور ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنی اچھی لڑکی ایسا کر سکتی ہے۔ پولیس نے محلے کے لوگوں سے میرے کردار کے بارے میں پوچھا۔ سبھی نے کہا کہ ہم نے اس لڑکی میں کبھی کوئی غلط بات نہیں دیکھی اور نہ سنی ہے۔ انہوں نے اچھے پڑوسی ہونے کا ثبوت دیا۔ اس کے بعد پولیس نے کالج سے رجوع کیا۔ پرنسپل نے بھی تعریفیں کی، سرٹیفکیٹ بنا کر دیا کہ ہمارے کالج کی یہ طالبہ اچھے کردار کی مالک ہے۔ پرنسپل صاحب یہ سرٹیفکیٹ نہ دیتے تو شاید پولیس والے یہ بچہ میرے سر ٹھوپ دیتے۔ بلا ہوا ان دو شخص کا جو بس میں بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی ہجوم کے ساتھ آ گئے تھے۔ شاید ان کے ضمیر نے ان کو مجبور کیا۔ پہلے تو سوچ بچار میں تھے کہ گواہی دیں یا نہیں۔ بعد میں کیا سوچا کہ خود پولیس اسٹیشن تک پولیس کے ساتھ گئے تھے۔ انہوں نے گواہی دی کہ ہم خواتین کی سیٹوں کے بالکل پیچھے والی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم نے دیکھا کہ ایک موٹی اڈیر عمر عورت بس پہ چڑھی تھی جس کے ہاتھ میں بیگ تھا۔ اسے سیٹ نہیں مل رہی تھی۔ اس نے تبھی بیگ اس بچی کی گود پر رکھ دیا تھا اور خود بس کے ڈنڈے کو پکڑ کر سفر کر رہی تھی۔ لیکن رش کے سبب ہم یہ نہیں دیکھ سکے وہ کب اور کہاں اتر گئی۔ لیکن جب یہ بچی بس میں سوار ہوئی تھی اس کے ہاتھ میں یہ صرف کتابیں تھیں۔ اس گواہی نے میرے لیے بڑا کام کیا۔ بہرحال یہاں آ کر معاملہ ختم ہو گیا۔ پولیس کی تشویش سے تو میں نجات مل گئی مگر جو بدنامی ہوئی اس کو مٹایا نہیں جا سکتا تھا۔ میری تو ایسی حالت ہوئی تھی کہ اس کے بعد کالج تو کیا جانا تھا، میں خود موجود نہ رہی، جیسے میں نے اپنی ہستی کو کھو دیا ہو۔ اس طویل عرصے کو تو دماغ پر اس انہونی کا اثر باقی رہا اور اس میں ذہنی طور پر نارمل نہ رہی۔ والد صاحب سمجھدار تھے، انہوں نے شفقت سے کام نہ لیا ہوتا تو شاید میں سچ مچ پاگل ہو جاتی۔ وہ بیچارے سارے محلے کے سامنے کیا کم شرمسار تھے لیکن انہوں نے حوصلہ رکھا۔ کچھ اچھے لوگ ان کی شرافت کے متعارف تھے، پھر بھی گندے ذہن ہر جگہ ہوتے ہیں، ان کو کب آرام تھا؟ وہ اب بھی باتیں بناتے تھے۔ کوئی کسی کی سوچ کو پکڑ سکتا ہے اور نہ کسی کے منہ پر ہاتھ رکھا جا سکتا ہے۔ دنیا تو ہی ذلت کا بازار کہ جہاں اچھائیاں بلائی دی جاتی ہیں اور برائی کو پھیلانے میں لوگ پیش رہتے ہیں۔ میرے ماتھے پر بدنامی کا ٹیکا مفت میں چپک گیا۔ جانے یہ کس کی بلا تھی جو میرے سر آئی۔ ایک یہ نقصان ہوا اور دوسرا اس سے بڑا کہ مجھے کالج سے اٹھا دیا گیا اور میں اعلیٰ تعلیم سے محروم رہ گئی۔ حالانکہ میں بہترین رزلٹ کے باعث اسکالرشپ ہولڈر تھی۔ والدین ڈر گئے تھے۔ زمانے کی چال بازیاں تو ایسی ہوتی ہیں کہ شرفا ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ والدین نے میرے بیاہ کی ٹھانی مگر جب کوئی رشتہ نہ آیا تو محلے کا کوئی بدخواہ گزری داستان ان کی گوش گزار کر دیتا۔ میں اکیلی تو نہ تھی، میری 3 بہنیں اور بھی تھیں، ان کو نہ جانے کس جرم کی سزا ملی۔
خدا کا شکر کہ خالہ جان کے دل میں احساس کی شمع جل اٹھی اور انہوں نے کسی کی باتوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے میری ماں کو گلے سے لگا لیا اور مجھے بہو بنا کر لے گئی، ورنہ تو میں شاید عمر بھر ذلت کی اس دلدل میں دستی رہتی۔